السلام علیکم دوستو. دوستو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے ہر نئی ویڈیوز لے کے آئیں جن کے بارے میں آپ نہیں جانتے ہوں. دوستو آپ نے جزیروں کے بارے میں تو بہت کچھ سنا ہوگا لیکن پاکستان میں جزیروں کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے ہیں. تو آج میں آپ کو ایک ایسے جزیرے کے بارے میں بتاؤں گا جو پاکستان کا سب سے بڑا جزیرہ ہے, ایسٹولا آئس لینڈ. ایسٹولا آئس لینڈ ایک مچھلی نما جزیرہ ہے جو پاکستان کے صوبہ بلوچستان میں واقع ہے. دوستو اگر آپ اس مچھلی نما جزیرے کے اوپر سے اگر آپ دیکھیں تو یہ آپ کو مچھلی کی تصویر دکھائی دے گی. دوستو یہ جزیرہ اپنے نزدیک ترین ساحل سے 25 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے, جبکہ پسنی کا فشنگ پورٹ اس سے اس کا 39 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. دوستو ایسے تو پاکستان میں بہت سے جزیرے ہیں لیکن ایسٹولا آئس لینڈ کو پاکستان کا سب سے بڑا جزیرہ کہا جاتا ہے, جس کی لمبائی تقریباً 6.7 کلومیٹر اور چوڑائی 2.3 کلومیٹر ہے. دوستو لوگ اس جزیرے پہ جانے کے لیے پسنی پورٹ سے کشتیوں میں جاتے ہیں جس میں تقریباً 5 گھنٹے کا وقت لگتا ہے. دوستو یوں تو یہ جزیرہ بہت پہلے ہی دریافت ہو چکا ہے لیکن جون 2017 میں اس کو ایک سیاحت کے لیے ایک فیوریٹ جگہ قرار دی گئی. جی تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو اسی طرح کی پیاری پیاری جگہوں کے بارے میں ایک معلوماتی سلائیڈر پیش کریں تو ہمیں کمنٹ کیجیے اس جگہ کا نام, ہم آپ کو اسی طرح بنا کے پیش کرتے رہیں گے. دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز اس کو لائک کیجیے, شیئر کریں اور ہاں ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. تھینک یو.